Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala khatibil anbiya'i wal-mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, nihai behan ka sawal hai ki shawal ke roze rakhne ki niyat ki thi. Rakh na saki, kya inka koi kafara dena hoga? نہیں کوئی کفارہ نہیں دینا ہوگا آپ نے رکھنے کی نیت کی تھی ارادہ تھا کہ روزہ رکھیں گی اور پھر نہیں توفیق ہو پائی اور نہیں رکھ سکیں تو اس میں کوئی گناہ نہیں اور اس پر آپ پر کوئی کفارہ عائد نہیں ہوتا کیونکہ شوال کے روزے کوئی فرض روزے نہیں ہیں بلکہ یہ روزے جو ہے نفلی روزے ہیں یہ نفلی روزے ہیں مستحب روزے ہیں اگر جو ہے موقع ملے تو انسان کو رہنے کی کوشش کرنی چاہیے لیکن اگر نہیں رکھ سکا ارادہ تھا نہیں رکھ سکا یا رکھنے کا ارادہ ہی نہیں کیا دونوں صورتوں میں کوئی حرج نہیں ہے اور اس پر کوئی کفارہ عائد نہیں ہوتا نیت کی تھی اور نہیں رکھ سکتی تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ نیت کے مطابق آپ کو اجر و ثواب سے نوازے گا وصلی اللہ علیہ نبی محمد وعلیٰ آلہ وصحبه وسلم.